बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हम बात करने जा रहे हैं आपके उस सवाल के ऊपर जहां आप कहते हैं कि ख़र्चा बताएं, ठीक है ना, ख़र्चा बताएं, ख़र्चा क्या होगा। और दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि आप किस तरीके से खुद पीआर हासिल कर सकते हैं बगैर किसी हेल्प के, घर बैठे, जैसे हम कहते हैं ना, बगैर किसी एजेंट के पास गए, कोई मालूमात ही नहीं की, कोई बात ही नहीं की, जान छोड़ी सबकी और अपने ऊपर बुलिया बोझ। तो आप अपने ऊपर बोझ ले लेना, फिर थोड़ा सा आप अपने आप को भी तैयार करें, क्योंकि आप कहते हैं कि जी काम मुझे कोई करके दे दे और जो फीस की बात है वो भी अप्लाई ना हो, ये तमाम चीज़ें ऐसी हो जाएं कि बस समझ लें कि जादू हो जाए, तो ये मुमकिन नहीं है। आपको या तो मेहनत करनी पड़ती है या खर्चा करना पड़ता है। फैसला आपने खुद करना होता है। आपके पास कोई घर पे तो नहीं आएगा कि आपने खर्चा करना है या मेहनत करनी है। इट्स ऑल ऑन यू। ठीक हो गया। अब खर्चे सुन लें। जो विजिट वीज़ा की फीस जमा करवाता है वो जान ले कि उसकी जो मुकम्मल खर्चा है विजिट वीज़ा के खर्चे के फीस के ऊपर, वो आता है 100 कैनेडियन डॉलर, जो बराबर है आज 21,000 रुपए के, जब मैं ये पढ़ रहा हूँ। ठीक है, हो सकता है आगे बढ़ जाए, डॉलर का पता नहीं है, लेकिन एज पर टुडे अगर आप 100 डॉलर कैनेडियन डॉलर पे करते हैं तो आपको कैनेडियन की मद में आपको 21,000 पे करने पड़ेंगे। इसके अलावा अगर आपकी फैमिली 5 अफराद से बड़ी है तो आपको 500 कैनेडियन डॉलर पे करने पड़ेंगे। फैमिली में कितने अफराद भी हों तो आपका जो पूरा खर्चा बनता है वो 1,05,090 रुपये बनता है, जो आपने देना होगा। ये आपने खुद हिसाब करना है, ये ना हो कि फिर आप उसी हिसाब से 10 बंदे हों तो 10 से ही कैलकुलेट कर रहे हो। 5 के बाद हिसाब किताब बदल जाता है। इसके अलावा जो स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करता है वो भी सुन ले। उसके अलावा ये है कि स्टूडेंट वीज़ा के लिए आज जो ऑफिशियल फीस है, ठीक है, फर्स्ट मेरे पास जो दिन चल रहा है वो है 1 जून 2023 अकॉर्डिंगली, ठीक है ना। 1 जून जो रिकॉर्ड हो रही है वीडियो, आपको कब मिलेगी मेरे इल्म में नहीं है, आपको 2nd 3rd को मिल जाएगी। तो उसकी जो फीस है वो है 150 कैनेडियन डॉलर, जो पाकिस्तानी बनते हैं 31,000 रुपये। ये स्टूडेंट वीज़ा की फ़ीस है। और बायोमेट्रिक की फ़ीस भी आपको देनी पड़ती है, जो 85 कैनेडियन डॉलर है, जो बनते हैं 17,865 रुपये आज के वक्त के मुताबिक। अब आप आ जाइए वर्क वीज़ा के ऊपर। जब पूछते हैं, वर्क वीज़ा की फ़ीस है 155 डॉलर, जो आज के हिसाब से बनते हैं 32,578 रुपये। ठीक है। और अगर कोई आर्टिस्ट है, कोई फनकार, आप जाते हैं ना कोई परफॉर्म करने के लिए, अभी इब्रारुल हक गया था तो वो तो खैर यूके गया था, मैं अगर बात कर रहा हूँ अगर कोई परफॉर्म करने के लिए कनाडा जाए तो 465 कैनेडियन डॉलर है, जिसका मतलब ये है कि 97,734 पाकिस्तानी रुपये देगा। और अगर कोई आदमी का वीज़ा लग गया है वर्क परमिट का, तो उसके साथ आपको मैंने हमेशा बताया है कि 30 जनवरी 2023 से क्या हो गया है, ओपन वर्क परमिट फॉर योर वाइफ और फॉर योर हस्बैंड। ठीक है ना। अगर आपको हस्बैंड को मिल गया तो जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास आते हैं ना लोग वर्क वीज़ा के लिए, तो जिस साहब का लग जाए उसकी वाइफ को ओपन वर्क परमिट मिलेगा और उसकी फ़ीस होगी 100 कैनेडियन डॉलर, 21,000 रुपये पाकिस्तानी। और अगर बीवी का लग गया तो उसके शौहर की फ़ीस होगी 100 डॉलर कैनेडियन, और उसके अलावा उसको आप 21,000 पाकिस्तानी कह सकते हैं। बाकी बच्चों की फ़ीस जो है वो भी लगभग ऐसी ही होती है। अगर बड़ी फैमिली नहीं है, 5 से बड़े नहीं हैं, तो फिर फ़ीस बदल जाती है। तो ये फ़ीस के मसले हल हो गए। अब इसके अलावा टिकट की अगर आप बात करेंगे, टिकट आप ऑनलाइन टिकट चेक कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। कराची टोरंटो, इस्लामाबाद टोरंटो, फैसलाबाद टोरंटो, जहाँ से भी आप, या ओटावा, या जो भी आपका शहर है, आप उसका डाल सकते हो। आप फेयर चेक कर सकते हो। ये रोज़ बदलता है, दिन से रात को बदलता है, रात को शाम में बदलता है, तो मैं आपको कंफर्म नहीं कर सकता, मैं आपको लिख के नहीं दे सकता। इसके अलावा जो खर्चा होता है, अगर हम बात करें तो अलग अलग मामलात के अंदर अलग अलग खर्चे होते हैं ना। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप कहते हैं वर्क वीज़ा, तो प्रोटेक्टर है, मेडिकल है, इंश्योरेंस है, वीज़ा की फ़ीस है, बायोमेट्रिक है, इन तमाम को मिला लें तो वो एक खर्चा बैठता है। और ये किस्तों में होता है, इकट्ठे नहीं होता, यानी कि आपने हमको नहीं देने होते अगर हमसे करवा रहे हैं तो ये आपने खुद करना होता है। ठीक हो गया। इसके अलावा जो स्टूडेंट है वो एक फ़ीस तो ये हो गई, एक वो अपने यूनिवर्सिटी, उसने कौन सी मुंतखब की है, डिग्री कौन सी है, कॉलेज का किया है, यूनिवर्सिटी का किया है, किसका किया है, डिप्लोमा किया है, डिग्री की है, तो उसकी जो फ़ीस होगी वो अकॉर्डिंगली बनेगी। और उसके साथ मैंने आपको ऑफिशियल काम बता दिया जो हम करते हैं, ये फ़ीस बनती है। अच्छा, और विजिट वीज़ा का भी यही है कि आपने टिकट खुद देना है। ठीक है ना। कुछ लोग सवाल करेंगे भी, मुझे मालूम है करेंगे, तो मैं पहले जवाब दे दूं कि आप बोलेंगे ये जो फीस हम जमा करवाएंगे 100 कैनेडियन डॉलर, इसके अंदर टिकट शामिल होगा? तो नहीं जी, इसके अंदर टिकट शामिल नहीं होगा, इसके अंदर कुछ भी शामिल नहीं होगा। जो कहा जा रहा है कि ये वीज़ा की फ़ीस है, तो वीज़ा की फ़ीस कॉम्बो नहीं होती, कॉम्बो डील नहीं होती कि इसमें फ्राइज़ भी हैं, पेप्सी भी है, तो चिकन का वो जिंगर बर्गर, ऐसा नहीं होता। इसके अंदर हर चीज़ की अपनी अपनी फ़ीस है
اور آپ جو چیزیں نہیں بولی جا رہی, ٹکٹ کا نام نہیں لیا جا رہا, تو ٹکٹ کی فیس نہیں ہوگی. ٹکٹ 2 لاکھ کا ہے, 3 لاکھ کا ہے, 4 لاکھ کا, جتنے کا بھی ہوگا ٹکٹ ہوگا. یہ کامن سینس کی بات بھی ہے کہ 21,000 روپے کے اندر ویزا, ٹکٹ, میڈیکل, پروڈکٹر نہیں ہو سکتا. سمپل, ٹھیک ہے نا. تو جو کامن سینس کی چیزیں ہیں اگر وہ میرے منہ سے چھوٹ جائیں, مطلب میں نہ بتاؤں آپ کو, تو اس کو نارملی ہی مان لیا کریں, اور خود عقل, کیونکہ آپ بھی مکمل ذہین ہیں, مطلب آپ کی ذہانت پہ مجھے کوئی شک نہیں ہے, اور آپ کو بھی خود بھی نہیں ہونا چاہیے. تو جو کامن سینس کی چیزیں ہیں وہ اگر آپ نہ بھی پوچھیں گے تو آئی اپریشیٹ اٹ. وہی سوال کریں, وہی بات کریں جس سے لگے کہ آپ نے ایک ایسا سوال کیا ہے جس کا فائدہ آپ کو جواب دیتے ہوئے کسی کا ہو جائے گا. آپ کا بھی ہو جائے گا, اس کا بھی ہو جائے گا. لیکن اگر آپ یہی سوال کریں گے کہ اس کے اندر سب کچھ شامل ہے, تو پھر جو ہے وہ ہم جواب نہیں دیں گے اس کا, ٹھیک ہے نا. اب آپ جو بھی اس کا مطلب نکالیں, لیکن ہر بات کا جواب نہیں دیا جاتا تاکہ ضائع نہ ہو. اب آپ کہتے ہیں کہ جی خود میں نے پی آر اپلائی کرنی ہے, یعنی کہ مجھے پاکستان سے ہی پی آر مل جائے اور میں وہاں پر جاؤں تو میرا پاس پی آر موجود ہو. اس کے لیے بڑا آسان طریقہ ہے. آپ کے پاس اتنا اسکور ہونا چاہیے کہ آپ کوالیفائی کرو ٹو انٹری ان ایکسپریس انٹری, ٹھیک ہے نا. اس سسٹم میں اپنے آپ کو ڈلواؤ. اب وہ کیسے ہوگا؟ آپ 100 پوائنٹ مان لیجئے, آپ کے 67 پوائنٹ ہونے چاہیے. یہ کم سے کم ہو گیا. اب آپ کہتے ہیں کہ جی کیسے پورے کریں گے؟ تو یہ ہر آدمی کی اپنی اسسمنٹ ہے. بیٹھیے, canada.ca کھولیے, اپنی اسسمنٹ کیجئے, اپنے تمام قوائف ٹیبل پہ رکھیے, اور اپنی فیملی کے بھی رکھیے, اپنے بچوں کی, بیوی کے بھی رکھیے, اور جو کچھ کارنامے آپ انجام دے چکے ہیں ان تمام کو ڈالیے سسٹم کے اوپر کہ میرا یہ عمر ہے, میری بیوی کی یہ عمر ہے, میرے اتنے بچے ہیں, میری یہ تعلیم ہے, میرا یہ ڈپلوما ہے, میرا یہ ایکسپیرینس ہے, بلا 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 بلا, جو سوالوں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ کا سکور آ جائے گا. اب آپ کہتے ہیں کہ جی میرا سکور جو ہے وہ 65 آ رہا ہے, 63 آ رہا ہے, 62 آ رہا ہے, ٹھیک ہے. ایسے لوگ جو ہیں وہ کوالیفائی نہیں کر رہے, تو وہ یہ دیکھیے کہ رد و بدل کر کے چیک کریں کہ میں کیا رد و بدل کروں گا کہ میرا سکور کوالیفائی کر جائے گا. مطلب مان لیجیے کسی کا اگر 6 بینڈ آیا ہوا ہے, مان لیجیے, تو اگر 7 بینڈ کر دوں گا تو کیا ہوگا؟ تو آپ 6 کو 7 کر کے چیک کر لیں. اگر سکور پورا ہو گیا تو مطلب یہ ہوا کہ آپ کا صرف آئلٹس کا مسئلہ ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ وہ ایڈریس کر کے بھی پورا نہیں ہو رہا, تو آپ وہ تمام کام دیکھ لیجئے, ایکسپیرینس بڑھا کے دیکھ لیجئے, فرینچ لینگویج کورس ڈال کے دیکھ لیجئے, یا بیگم کے اوپر ورکنگ کر کے دیکھ لیجئے کہ اگر وہ آئلٹس کر لے, اچھا کر لے تو کیا ہوگا, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. مطلب مثال میں دے رہا ہوں, 10,000 چیزیں ہیں, اور یہ ہر ایک کی الگ الگ ہو سکتی ہے نا, کیونکہ کسی کا کیا کم ہوگا, کسی کا کیا کم ہوگا. لیکن وہ افراد جن لوگوں کا سکور پورا ہے, مطلب آپ کہتے ہیں میرا سکور تو 69 ہے, 75 ہے, تو وہ ایکسپریس انٹری کے پول میں اپنا نام ڈال دیں گے. وہاں پر قرآن اندازی شروع ہو جائے گی. آپ کا نام کبھی بھی آ سکتا ہے, جیسے آپ کا نام آئے گا آپ اپنی فیملی کے ساتھ فلائی کر سکتے ہیں, کوئی پابندی نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مشکل نہیں ہے. آپ کے لیے اتنا ہی آسان ہوگا کہ جیسے آپ پاکستان میں رہ رہے ہیں, یو ول بی دا فری پرسن ان کینیڈا. کوئی پابندی نہیں ہے, آپ وہاں پر اپنا رہیے. ایک مخصوص ٹائم کے بعد آپ کو پاسپورٹ مل جائے گا, پی آر مل جائے گا, نیشنلٹی مل جائے گی. آپ کے بچے وہاں جاتے ہی پڑھنا شروع کر دیں, آپ وہاں جاتے ہی کام کرنا شروع کر دیں, آپ کی وائف وہاں جا کے کام کرنا شروع کر دیں, آپ اپنی زندگی گزارنا شروع کر دیجئے. کوئی کویشچن آنسر آپ سے فردر نہیں کیے جائیں گے. اپنی لائف بنائیں, اپنی لائف چلائیں. پہلا سال مشکل ہوتا ہے. ہمارے جو کلائنٹ گئے ہیں بتاتے ہیں کہ جی ہم تو بیسمنٹ میں رہتے ہیں. کوئی بات نہیں, آپ جیسے بھی رہتے ہیں مجھے کوئی ترس نہیں آئے گا اس بات کے اوپر, کیونکہ پہلا سال آپ کے امتحان کا ہے, تو کریں امتحان پاس, ٹھیک ہے نا. کسی کو بھی میں نے جاتے ہوئے نہیں کہا کہ آپ کو ریڈ کارپٹ ملنے والا ہے, آپ کو سلامی کے لیے بندے کھڑے ہوئے ہوں گے, 2 بچے گلدستہ کے کھڑے ہوئے ہوں گے. کچھ بھی نہیں ملنے والا. آپ جائیں گے, آپ کو ٹف ٹائم ثابت کرنا پڑے گا, سب وہ کرنا پڑے گا, برداشت کرنا پڑے گا. مہنگائی آپ کو نظر آئے گی, مہنگائی لگے گی آپ کو ہر چیز جو ہے وہ اس طرح نظر آئے گی, تو اس کو برداشت کریں, ٹھیک ہے نا. میں آپ جو لوگ گئے ہوئے ہیں میں ان کے میسج سنتا رہتا ہوں, اور میں نے کبھی بھی ان کو نہیں کہا کہ جی یہ تو آپ بڑی بری ہو رہی ہے, کیونکہ پہلا سال کسی کے ساتھ بھی میں نے کہا کہ وی آئی پی پروٹوکول نہیں ملتا. اپنے آپ کو اس میں ایڈجسٹ کر لیں, معاشرے میں ایڈجسٹ کر کے اپنی جاب آپ کی چینج ہوتی ہے, بزنس چینج ہوتا ہے, آپ کے ہاتھ میں پیسہ آتا ہے, اور آپ سیٹل ڈاؤن ہونے لگتے ہیں, بیسمنٹ سے نکل کر آتے ہیں اوپر. اور اب تو وہاں پر جائیں نا, تقریباً 2.5-3 لاکھ پاکستانی وہاں رہتے ہیں, ان کی حالت دیکھیں تو اللہ کا شکر ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ انہوں نے ڈیولپ کیا ہے. ناٹ فرسٹ ڈے. پہلے دن بزنس کا کیسا ہوتا ہے, پہلا دن نوکری کا کیسا ہوتا ہے, تو پہلا دن کینیڈا میں کیسے اچھا ہو سکتا ہے, ممکن ہی نہیں ہے. تو لہٰذا اف یو آر لکی انف, ٹھیک ہے نا, تو میں کچھ نہیں کر سکتا, کیونکہ کچھ لوگ قسمت کے دھنی ہوتے ہیں, ان کے بارے میں کمنٹ نہیں دے رہا ہوں. لیکن میں جنرل اسپیکنگ یہ ہے کہ جن لوگوں نے سروائیو کر لیا پہلا سال وہ بادشاہ بن جائے گا, اور جس نے سروائیو نہیں کیا وہ واپس آ جائے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.